वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले कुछ थोड़ा सा टॉपिक से भी डिविएट हुए थे। 2001 के एनआरओ पर भी बातें शुरू हो गई थी, लेकिन मैं एक बयान जरूर आपके सामने ले आऊं कि नाहिद खान साहिबा से कुछ देर कबल ही डॉन टीवी ने बात की तो उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो कत्ल की शफाफ तहकीकात का मुतालबा कर दिया था और उनका कहना था कि वो बेनज़ीर भुट्टो की सिक्योरिटी की जिम्मेदार नहीं थी। इसके अलावा अगर आप मुशर्रफ साहब की बात करते हैं तो उनकी तरफ से इल्जाम वो ये आयद कर रहे हैं कि नाहिद खान का वो नाम ले रहे हैं। नाहिद खान वापस रहमान मलिक साहब की जानिब आ जाती हैं इशारा करती हुई। आखिर ये कब तक चलेगा, हम इस पर बात करेंगे। शेख रोहेल साहब, आप कोई जवाब देना चाह रहे थे उस पॉइंट पे? नहीं, इस पे एक और बहुत अहम शख्स है जिसका नाम है चौधरी असलम। वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के सेक्रेटरी थे। वो बेचारा पिछले 4 साल से चीख रहा है, अदालतों के चक्कर लगा रहा है कि जी मेरी दरखास्त लेके असल जो मुकदमा है उसको दर्ज किया जाए। और मैं सोचा ये बात छोड़ दी, आप इन सब बातों को छोड़ दिए। मैं इससे पहले ये कह रहा था कि मोहतरमा ने अपनी जिंदगी में एक FIR खुद दर्ज करवाई थी, खुद लिख के। अब देखने वाली बात यह है कि उनकी एक बिल नजर आई जिससे बेनिफिशियरी जो थे उन्होंने अपना बेनिफिशियरी उसमें सारा कुछ दिखा दिया, ये जमात हमारी, ये माल दौलत हमारा, ये ज़र ज़मीन हमारी। और उसके बाद जिस बिल में मोहतरमा ने अपने कातलों की निशानदेही की थी उस पर कोई तहकीकात नहीं, उस पर कोई मतलब ज़रा सी बात नहीं की गई, ज़रा सा उस पर तहकीक नहीं की गई कि ये उस शख्सियत ने, जिस शख्सियत के बिलपोते पर हम जीत के आते हैं, जिसके नाम पे हम वोट लेते हैं, उस शख्सियत ने ये नाम जो दर्ज किए हैं इन पे पूछ तो लिया जाए। अब ये मुझे बताएं कि मैं ये बात फौजिया की ये सुन रहा था और ये मैं रहमान मलिक की अभी मुंशिगाफियाँ जो अक्सर वो करता रहता है, और वो जो उसने कहा जी कि हम उसके रेड वारंट जारी कर देंगे। अभी 3 साल में बाद आपको याद आया, UNO की तो तहकीकाती रिपोर्ट आए भी 2 साल हो गए, 3 साल, आज आपको याद आ रहा है उसको। और जहां तक एक बड़ा अहम सवाल जो था पहले मैं आपसे कर चुका हूँ, सिंध असेंबली में क्यों? सिंध असेंबली में इसलिए कि वहां पे कोई सवाल नहीं था, कोई जवाब नहीं था। ये कैसे मुमकिन है कि आप कौमी असेंबली में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के शहादत की बात करें, उसकी तहकीकात की बात करें, और कौन सा ऐसा शख्स है, मैं कहता हूँ बड़ा ही बेदर्द आदमी होगा जो उठ के उसकी मुखालफत करेगा या उनकी शहादत पे यकीन नहीं रखेगा या उनकी शहादत पे 2 राय कायम करेगा। मैं नहीं समझता। हाँ, वहां पे जो बात मेरा ये बता रही है कि आज ये भी कहा गया है, रहमान मलिक साहब ने रिक्वेस्ट की है CM साहब से सिंध के कि जी वो जो सानिया कारसाज पे पेश आया था उसकी भी तहकीकात करें। अब यहाँ तो आपकी हुकूमत है ना, तो ये तो आप लोग कर लेते। मैं आपसे कह रही हूँ कि रहमान मलिक, मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये बात कह सकती हूँ, रहमान मलिक ने एक नहीं कई दफ़ा फ्लोर पे ये खड़े होके कहा कि जी मैं आपको ब्रीफिंग देना चाहता हूँ, मैं आपको पूरी की पूरी चीज़ों से आगाही फराम करना चाहता हूँ। किसी ने इस पर रिस्पांस नहीं दिया, सिंध असेंबली ने दे दिया। इसमें आपको बिटवीन द लाइंस देखने की कोई जरूरत नहीं, कोई चीजें स्ट्रेट हो जाती हैं और वो हो गई हैं और बहुत अच्छा हुआ। लेकिन यहाँ एक बात मैं यहाँ एक और बात कहना चाहती हूँ कि ये अभी इन्होंने तस्करा किया कि वो जो NRO हुआ था सन 2000 दिसंबर में, वो तो एक मासूमाना था, उसमें तो किसी चीज की कोई पैसे है ना छुपाने की जरूरत नहीं पेश आ रही थी। और इस NRO के थ्रू इतने सारे पैसों से हमने क्या कहते हैं एमनेस्टी इन्होंने हासिल कर लिया। देखिए यही वो लोग थे जिन्होंने 1997 के इलेक्शन कैंपेन में ये कहा था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और उनके शौहर आसिफ अली जरदारी ने मुल्क को इतना लूटा है कि हम वो पैसे वापस लेकर आएंगे और उन पैसों से हम मुल्क के तमाम कर्जे अदा कर देंगे। उस जमाने में टोटल कर्जा पाकिस्तान का 45 अरब डॉलर था। तो ये कहा जाता था कि इन्होंने इतना लूटा है कि 35 अरब डॉलर जो है स्विस बैंक्स में है। अब वो 35 अरब डॉलर जो है वो कम होके 60 मिलियन डॉलर रह गए। पहले तो ये बताया जाए कि ये जो फिगर हर वक्त कोट की जाती है किस बुनियाद पे कोट की जाती है, क्या आपके पास ऑथेंटिसिटी है जिसकी बुनियाद पे आप ये कह रहे हैं कि इतने पैसे हैं? मसलन सूफिया आपका अकाउंट है, हाउ वुड आई नो कि आपके अकाउंट पे कितने पैसे हैं? कोई ना कोई तो, मैं अगर बिलफर्ज ये कहूंगी, इल्जाम आप पे लगा रही हूँ कि इनके पास इतने पैसे हैं,
تو میں کوئی نہ کوئی تو چیز ثابت کروں گی نا کہ جی اس بنیاد پہ میں نے یہ معلومات کی ہیں. یہاں تو کسی چیز کا پتہ ہی نہیں چل رہا, کون سے بینک سے کس بینکس میں نہیں ہے, کون سا اکاؤنٹ نمبر ہے, کون سا اکاؤنٹ نمبر نہیں ہے, پتہ نہیں کتنے اکاؤنٹ نمبر انہوں نے دکھائے اور کچھ بھی ثابت نہیں ہو سکا. اس میں صرف میں ایک بات کروں گا, پھر آپ اور دوسری ایک اور بات انہوں نے کہی ہے کہ اسلم, وہ جو چودھری اسلم ہے, اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا سیکرٹری نہیں, وہ ناہید خان کا سیکرٹری یہ بات کہتی رہی کہ سر محل ہمارا نہیں ہے, اور ڈینائل آتا رہا, سر محل کا ڈینائل آتا رہا جو ریکارڈ پہ موجود ہے. اس کے بعد سر محل بکا, پیسے وصول کیے گئے. اب یہ بات بہت دور نکل جائے گی. ابھی میں فوزیہ آپ کے ساتھ میں کسی اور موضوع میں بات کرنے کو تیار نہیں. میں آپ سے بات کروں گا محترمہ کی شہادت پہ. آپ اس شہادت کی بات کیجئے میرے ساتھ. 4 سال آپ ٹھنڈے بیٹھ کے کرتے رہے. جب الیکشن شروع ہوا, لوگوں نے آپ سے پوچھنا تھا تو آپ نے الٹی سیدھی سٹیٹمنٹ دینی شروع کر دی, اور وہ لوگ جو پکڑے ہوئے ہیں ان کو آپ راستہ دے رہی ہیں. آپ ان کو یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو یہ کہیں کہ ہم اس میں بے گناہ ہیں. کمال کرتے ہیں آپ لوگ. کیا بات کر رہے ہیں آپ لوگ کیسی حرکتیں کر رہے ہیں, آپ کو یہ سمجھ ہی نہیں ہے. آپ لیگلی کسی سے پوچھئے گا, جس چلان میں لوگ چلان ہوئے ہیں محترمہ کے قتل میں, شہادت میں, ان لوگوں کے پاس, ان لوگوں کو آپ نے پھر ایک چٹ پکڑا دیا ہاتھ میں, کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ایک بندے نے قتل کیا, ایک بندے نے وہاں پہ مارا بے نظیر بھٹو کو, اور اس نے اپنے آپ کو اڑا لیا. اس کا مطلب وہ ایک آدمی تھا, باقی لوگ آپ نے بے گناہ پکڑ کے. سینیٹر صاحب کو موقع دے دیں, سینیٹر صاحب کو موقع دے دیں. جی سینیٹر یہ بات جو ہو رہی ہے یہ بالکل بات سچ ہے کہ ان کا ٹرائل ہو رہا ہے, میٹر سب جوڈس ہے. اس وقت یہ غلط ٹائمنگ تھا ملک صاحب کا کہ وہاں پہ جا کے سندھ میں وہ بھی پلانٹڈ کوئسچنز کے ساتھ وہاں پہ جا کے اس طارق عظیم صاحب, یہ آپ کہہ رہے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. مجھے بات کر لینے دیجئے پلیز فوزیہ صاحبہ, بات کر لینے دیجئے پلیز, تب آپ کو خیال نہیں آیا کہ یہ سب جوڈس ہے. بات کر لینے دیجئے پلیز, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. الیکشن ایئر ہے, یہ جان بوجھ کے اس کی ٹائمنگ آپ دیکھ لیجئے. اب آ کے اس کو کیوں لے کے گئے, سندھ اسمبلی میں کیوں لے کے گئے, اس کے بارے میں بات کر چکے ہیں. ایک میں بات کہتا چلوں, بار بار آپ نے ذکر کیا ہے کہ جی یونائٹڈ نیشن کی جو رپورٹ تھی, آپ کو پتہ ہے یونائٹڈ نیشن کی غالباً پیج نمبر 27 ہے اس رپورٹ کا, کہ اس پہ کہا گیا ہے کہ بے نظیر صاحبہ کی جو تھی سیکیورٹی جو تھی خود پیپل پارٹی والوں نے اپنے ہاتھ میں لے لی تھی. آپ میرے خیال بھول رہی ہیں یہ بات. اس رپورٹ میں لکھا گیا ہے انہوں نے پیپل پارٹی کے اوپر بھی انہوں نے اس کی ذمہ داری ڈالی ہے. پلیز آپ دیکھیں, حقائق سے نہ بھاگا کریں, حقائق بیان کرنے چاہیے. اگر قوم کو بتانا چاہتی ہیں تو پوری بات بتائیے. پھر اس رپورٹ میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ جو سیکیورٹی کے انتظامات انتہائی ناقص تھے, انتہائی انیفیکٹو. انہوں نے سب پہ الزام ڈالا. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ اس پہ انہوں نے الزام دیا تھا. پنجاب پولیس کو بھی الزام دیا تھا, حکومت پہ بھی الزام, انٹرم گورنمنٹ پہ بھی الزام لگایا تھا. انہوں نے یہ بھی کہا تھا اس کی ذمہ داری جو ہے پیپل پارٹی کے ورکرز پہ جاتی ہے, جنہوں نے چوری اپنے ہاتھ میں. باقی آپ کے لوگ اپنے بیٹھے ہوئے تھے, وہ مشورہ نہ دیتے, ان کو پکڑتے, انہیں کہتے نہ جائیں آپ اوپر. مطلب یہ اتنا تو مطلب انسان ہونے والی چیز جب ہوتی ہے تو اسی طرح ہوتا کہ کاش ایسا نہ ہوتا. کاش ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہے نا سپیئر گاڑی بھی ہوتی, کاش ایسا ہوتا ہے کہ ایمبولنس بھی ہوتی, کاش ایسا ہوتا ہے کہ پولیس چاروں طرف ہمارے کھڑی بھی ہوتی. وہ تو کچھ بھی نہیں ہوا نا. بہرحال واقعی یہ ایک بات. خالد شہنشاہ کے قتل کا کیا ہوا؟ اچھا میں شہنشاہ کا محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل سے کیا تعلق ہے؟ وہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا, اسی گاڑی میں تھا, اس کو قتل کر دیا گیا. آپ سمجھتی ہیں کہ کیا وہ ایک آئینی شہادت اس کا گواہ نہیں تھا؟ طارق عظیم, اس موقع پر بہت سارے عینی گواہ ہیں. اس موقع پہ سب کو بلانا چاہیے. ایک خالد شہنشاہ نہیں ہے وہاں, تو اس میں کیا کہتے ہیں ناہید خان بھی ہے, صفدر عباسی بھی ہے, مخدوم امین فہیم بھی ہیں, میجر امتیاز بھی ہیں, سارے کے سارے بہت سارے. لیکن یہ وہ والی بات ہے کہ جو جانے والی تھی وہ جا چکی ہیں, اب زمانے میں نہیں ہے. اب ہم چاہے جتنے ہی شوز کر لیں اور بحث کر لیں, لیکن اب وہ واپس دنیا میں تو نہیں آ سکتی. میں بہت شکر گزار ہوں شیخ روہیل اصغر صاحب کی, سینیٹر طارق عظیم صاحب کی, اور فوزیہ وہاب صاحبہ کی. ناظرین, آپ کو میرا شو کیسے لگا آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں کب تک @dawnnews.tv. کل تک کے لیے اللہ حافظ.